لوگ سبھی دلی آتی ہے اور یہ زبردستی کر رہے ہیں نا بہن بیٹیوں کو گالی دے رہے ہیں اور برج بھوشن کا بھی تو انہیں کچھ نہیں کیا یہ ان کا حال ہے پولیس پرشاسن کا یہ پولیس پرشاسن کا حال ہے آپ سبھی جتنے بھی صبح نہیں ہونی چاہیے صبح تک سارے بہن بیٹیوں کو گالیاں دے رہے ہیں ان کو بدتمیزی کر رہے ہیں ان کے ساتھ کرے گا ان کو ساتھ کر نہیں رہے